بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثلا اصحاب القريه اذ جاءها المرسلون صدق الله مولانا العظيم. ناظرین, امید ہے کہ آپ تمام احباب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے. آج ہمارا سبق نمبر 95 ہے. جغرافیہ قرآنی میں آج ہم اصحاب القریہ کا تذکرہ کریں گے. جغرافیہ قرآنی کا تیسرا موضوع چل رہا ہے گروہ, مختلف گروہوں کا تذکرہ جن کو اصحاب کے نام سے یاد کیا گیا ہے. اس میں سے اصحاب القریہ کا آج نمبر ہے. ان کو اصحاب یاسین بھی کہا جاتا ہے. سورہ یاسین کے اندر ان کا واقعہ ہے, تو اس لیے ان کو اصحاب یاسین بھی کہا جاتا ہے اور اصحاب القریہ بھی کہا جاتا ہے. ناظرین, ہوتا یہ ہے کہ داعی, دعوت دینے والا, جب آ کر کسی قوم کو دعوت دیتا ہے تو کم نصیب لوگوں کے انکار کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں. یا وہ خالی الذہن ہوتے ہیں, یا پھر وہ انکار کرتے ہیں, یا پھر وہ ضد پہ آ جاتے ہیں. اس یعنی اس نے خود بھی عمل نہیں کرنا, باطل کو چھوڑنا بھی نہیں ہے, اور حال حق کے خلاف اقدام بھی کرنا ہے. یہ دعوت کے دوران پیش آنے والے واقعات کا پس منظر ہے. اس میں اللہ تعالیٰ ایسا کرتا ہے کہ مخالفین میں سے ہی کسی کو مدد کے لیے اٹھاتا ہے, اور انہی میں سے کچھ خوش نصیب ایسے ہوتے ہیں جو آل حق کے معاون بننے پر تیار ہو جاتے ہیں. یہ لوگ دنیاوی اعتبار سے کمزور مگر ہوتے بڑے مخلص ہیں. آل حق کو اس پر کبھی احساس کمتری میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے. یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ملا القوم اور جو بڑے سیاسی وڈیرے اور چودھری ہوتے ہیں وہی ہمارے ساتھ ہوں گے تو تب ہم کامیاب ہوں گے. اگر وہ نہ بھی ہوں تو پھر بھی, جیسے کہ انبیاء کے ساتھ کبھی اس طرح کے لوگ نہیں ہوئے, ہمارے ساتھ تو یہی گرے پڑے لوگ ہوں گے. اس پر احساس کمتری میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے. سنت اللہ یہی ہے کہ اللہ رب العزت کی عادت اور طریقہ بھی یہی ہے کہ حق کی دعوت والوں کی آزمائش ہوتی ہے. سیاسی اثر و رسوخ اور دنیاوی دولت, دنیا دولت والے ان کے مخالف ہی ہوتے ہیں, جبکہ کمزور لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. وجاء من اقصی المدینۃ رجل یسعى قال یا قوم اتبعوا المرسلین, اس کا بہترین بیان دلیل ہے. ناظرین, یہ جو لوگ تھے یہ انطاکیہ بستی کے اندر تھے. انطاکیہ شہر جو بہت ہی زیادہ قدیم شہر ہے, یہ اس کے رہنے والے تھے. اور یہ واقعہ وہاں پہ پیش آیا کہ اس بستی والے, ان کے پاس تین پیغمبر اللہ تعالیٰ نے یکے بعد دیگرے بھیجے. پہلے اللہ تعالیٰ نے دو پیغمبروں کو ان کی طرف بھیجا اور ان لوگوں نے ان کی بات کو نہ مانا اور یہ کہا کہ آپ منحوس ہیں اور آپ کی وجہ سے ہم لوگ پریشانی کا شکار ہو رہے ہیں. تو پیغمبروں نے یہ فرمایا کہ ہم اللہ کی دعوت دینے کے لیے ہیں, اس کے دین کو آپ تک پہنچانے کے لیے ہیں, ہم کیسے منحوس ہو سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے پھر تیسرے پیغمبر کو بھی ان کی طرف بھیجا, اور وہ تیسرا پیغمبر بھی آیا, اس نے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف ان کو بلانے کی کوشش کی, لیکن ان سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں تھا کہ جو دین پر آتا اور وہ دین حق کو قبول کرتا, توحید کو قبول کرتا. لیکن ان لوگوں نے پھر تکذیب کی اور طرح طرح کی تکلیفیں انبیاء کو پہنچائیں. تو اس دوران اللہ تعالیٰ نے, جیسے کہ ابھی ہم نے تمہید میں یہ بات کی, کہ اللہ تعالیٰ پھر انہی لوگوں میں سے بعض لوگوں کو انبیاء کا معاون پیدا فرما دیتے ہیں. تو حضرت حبیب نجار, ایک مسلمان, انہوں نے اپنے دین کا انہوں نے اظہار کیا اور کھلے عام اظہار کیا کہ میں دین پر ہوں اور میں اپنے ان نبی کی اطاعت کرتا ہوں. اے قوم اتبع المرسلین, تم بھی ان پیغمبروں کی اتباع کرو, اطاعت کرو. لیکن انہوں نے ان پہ اتنا ظلم کیا, اتنی زیادتی کی کہ ان کو بالکل اپنے پاؤں تلے کچل دیا اور رون دیا اور یہ شہید ہو گئے. اور انہوں نے آخر میں یہ فرمایا کہ قال یا قوم یا لیت قومی یعلمون, کی کاش کہ میری قوم جانتی اور کاش کہ میری قوم کو پتہ ہوتا کہ میں آگے مجھے کیا نعمتیں اللہ تعالیٰ دے رہا ہے, مجھے شہادت کی موت سے نوازا ہے, تو کاش میری یہ قوم جانتی اور یہ کام کبھی نہ کرتی. بالآخر اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک چیخ آئی اور اس چیخ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک فرما دیا. سارے کے سارے یہ قوم انطاکیہ بستی کے اندر یہ ہلاک ہو گئی. یہ انطاکیہ جو شہر ہے, اس سے متعلق آتا ہے کہ یہ بہت ہی قدیم شہر ہے. یہ انطاکیہ درے عاصی, یہ جو جا رہا ہے یہ درے عاصی جا رہا ہے,
یہ جو نیلا کلر ہے، اور جا کر آگے یہ بحر متوسط کے اندر گر رہا ہے. یہاں پہ یہ بالکل دریا آسی بحر متوسط کے کنارے پر یہ انطاکیہ کا یہ جو سیاہ ڈاٹ لگا ہوا ہے، یہ انطاکیہ شہر یہاں پہ ہے، اور بہت ہی زیادہ قدیم ہے یہ. اور بتایا جاتا ہے کہ پہلے جو یہاں پہ بادشاہ ہوتے تھے وہ اس کو اپنا دارالخلافہ اور دارالحکومت کے طور پر استعمال کرتے تھے. انتہائی پرفضا اور پرسکون مقام ہے، اور یہ اس کی موجودہ کچھ تصاویر ہیں. تو یہ جو انطاکیہ ہے بستی، تو یہاں پر یہ اصحاب القریہ یہ لوگ گزرے ہیں اور ان پہ عذاب نازل ہوا. یہاں پہ تھوڑا سا مزید واضح ہے کہ یہ جو انطاکیہ کا یہ ڈاٹ ہے، دائرہ سا بنا ہوا ہے، یہ جو نیلا کلر ہے یہ دریا آسی ہے، اور یہ یہاں پہ ایسے گر رہا ہے، اور یہ اوپر حلب ہے، یہ حلب ہے اور شام کا شہر حلب، اور اس سے تقریباً 100 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ انطاکیہ شہر ہے، اور یہاں پہ یہ اصحاب القریہ رہتے تھے. اس نقشے میں بھی اگر آپ دیکھیں تو یہ اوپر ترکی ہے اور نیچے یہ سارا شام ہے، اور یہ جو پوری پٹی ہے ساحل کی بحر متوسط کے ساتھ، یہ مشرقی جو پٹی ہے اس کو ساحل شام بھی کہتے ہیں اور ساحل بلاد اسلام بھی کہتے ہیں. تو یہ یہاں پہ یہ دریا آسی جا رہا ہے، اور یہ دریا آسی جا کر آگے یہاں سے مڑ کر مغرب کی طرف انطاکیہ بستی، اور اس کے بعد یہ نیچے جا کر بحر متوسط کے اندر گر رہا ہے. تو یہاں پر یہ انطاکیہ کی بستی موجود ہے، اور یہ جو حلب ہے، یہ حلب اس سے تقریباً 100 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. قرآن میں سورہ یاسین کے اندر یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ، ان کے لیے بستی والوں کی مثال بیان کیجئے. اِذْ جَاءَ اَهْلُ الْمُرْسَلُونَ، جب اس میں ہمارے پیغمبر آئے. اِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُم مُرْسَلُونَ. پہلے ہم نے دو پیغمبر بھیجے، لیکن ان بستی والے لوگوں نے انہیں جھٹلا دیا، تو ہم نے ایک تیسرا پیغمبر بھیج کر ان کو قوت دی. ان پیغمبروں نے کہا یقیناً ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں. تو ان پیغمبروں کے سامنے ان بستی والوں کا یہ جواب تھا کہ ما انتم الا بشر مثلنا، نہیں ہو تم مگر ہماری طرح کے انسان تو ہو. پیغمبر تو کوئی فرشتہ ہونا چاہیے، کوئی اور مخلوق ہونی چاہیے. وما انزل الرحمن من شيء، اور رحمان نے کوئی چیز بھی نہیں اتاری، تم جھوٹ بولتے ہو. ان انتم الا تکذبون. تو پیغمبروں نے فرمایا ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون، ہمارا رب جانتا ہے کہ تحقیق ہم آپ کی طرف بھیجے ہوئے ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین، ہمارے اوپر تو صرف پہنچانا ہی تھا، واضح پہنچانا ہم نے پہنچا دیا ہے. قالو، یعنی لگے انا تطیرنا بکم لئن لم تنتہوا لنرجمنکم، ہم سمجھتے ہیں کہ تم ہی منحوس ہو، اگر تم باز نہیں آئے تو ہم تمہیں سنگسار کر دیں گے. اب دیکھو ان لوگوں کی ہٹ درمی. وَلَيَمَسَّنَّكُم مِّنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ہماری طرف سے تمہیں بہت دردناک عذاب پہنچے گا. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. تو یہ وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى، یہاں پہ دیکھیں تو یہ وہ حبیب نجار کا ذکر ہے، صرف رجل ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر فرمایا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انہی میں سے ایک معاون پیدا کر دیا پیغمبروں کا کہ اے میری قوم، اتبعوا المرسلین، رسولوں کی اتباع کرو. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون، جو تم سے کوئی مزدوری بھی نہیں لیتے، کوئی اجر بھی نہیں لیتے، کوئی تنخواہ بھی نہیں لیتے. وهم مهتدون، اور خود بھی ہدایت پر ہیں. وما لی لا اعبد، یہاں پہ انہوں نے کھلا اعلان کیا کہ وما لی لا اعبد الذی فطرنی، کہ مجھے کیا ہو گیا ہے کہ میں عبادت نہ کروں اس ذات کی جس نے مجھے پیدا کیا. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور تمہیں بھی اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے. تو یہاں پہ یہ پورا ذکر ہے اصحاب القریہ کا. سورہ یاسین کے دوسرے رکوع میں یہ سارا اللہ تعالیٰ نے تفصیل کے ساتھ اس کو ذکر کیا ہے. اس سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی دعوت انسان تک پہنچ جائے تو وہاں پہ کبھی اس کو جھٹلانا نہیں ہے، کبھی اس کے سامنے تکبر سے پیش نہیں آنا، ورنہ اللہ تعالیٰ سخت تکلیف میں، سخت آزمائش میں اور سخت عذاب میں مبتلا کر سکتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.